इतना बड़ा सानिया हुआ है, पॉलिटिकली एक्सप्लॉइट किया जा रहा है। अभी तो कब्रों में दफन भी नहीं किया, गवर्नर केपी खत लिख देता है इलेक्शन को डिले किया। लोग ये अब समझ रहे हैं दहशतगर्दी बढ़ाई जा रही है, ये पीटीआई की गवर्नमेंट के खिलाफ है। इलेक्शन डिले करने के लिए जो भी 90 डेज से आगे लेके जाएगा उसके ऊपर आर्टिकल 6 लगेगा। दहशतगर्दी की आड़ में इलेक्शन में ताखीर की बातें हो रही हैं। ये इलेक्शन मुअख्खर करने के लिए पेशावर का सानेहा इस्तेमाल करना चाहते हैं। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान ने खदशात जाहिर कर दिए। वीडियो लिंक पर अवाम से खिताब में कहा, गवर्नर केपी ने बयान दे दिया, इलेक्शन मुलतवी करें। गवर्नर के खत पर खदशात बढ़ गए कि दहशतगर्दी पीटीआई के खिलाफ है। इनकी कोशिश है कि पीटीआई खत्म हो जाए तब इलेक्शन कराएं। इलेक्शन में 90 दिन से ज्यादा ताखीर पर आर्टिकल 6 लगेगा। सूबाई असम्बलियां तहलील करना बेहतरीन हिकमत अमली थी, हुकूमत बंद गली में आ गई। खैबर पख्तूनख्वा को दिए 417 अरब कहां गए? 10 साल में ये रकम सूबे को इंसदाद दहशतगर्दी की सलाहियतें बढ़ाने के लिए दी गई थी। खैबर पख्तूनख्वा किस तरह दोबारा दहशतगर्दों के हाथ में चला गया? वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने वफाकी काबीना इजलास में सवालात उठा दिए। कहा, दहशतगर्दों को दोबारा कौन लेकर आया? किसने कहा था ये जिहादी हैं और पाकिस्तान के दोस्त हैं? किसने कहा था दहशतगर्दों ने हथियार डाल दिए, अमन का हिस्सा होंगे? कौम इन चुभते सवालों के जवाब मांग रही है। दहशतगर्दों से मुज़ाकरात क्यों किए जा रहे हैं? दहशतगर्दों से कब तक डरेंगे? कहा जाता है दहशतगर्दों को ये दो वो दो, कभी कहा जाता है मुज़ाकरात करो। इस दौरान रियासत कहाँ है? आज दहशतगर्द 2 बंदे मारेंगे, कल को 5 मार देंगे। जस्टिस काजी फाइज ईसा के दौरान समाअत रिमार्क्स कहा कि हमारे एक जज को मार दिया गया, किसी को परवाह ही नहीं। एक जज ने दहशतगर्दी के वाक़े पर रिपोर्ट दी, वो रद्दी की टोकरी में फेंक दी गई। लंबी दाढ़ी से बंदा मुसलमान या अच्छा इंसान नहीं बन जाता। पता नहीं हम किस मुआशरे में रह रहे हैं। नून लीग के सीनियर नायब सदर शाहिद खाकान अब्बासी पार्टी ओहदे से मुस्ताफी। कहते हैं नवाज शरीफ पर 3 साल कबल वासे कर दिया था, मरियम को सीनियर ओहदे पर लाया गया तो पार्टी में रहना मुमकिन नहीं होगा। जब से मरियम लंदन से आई हैं बातचीत नहीं हुई, आखिरी दम तक नून लीग के साथ रहेंगे। पार्टी ने राहें जुदा कर ली तो घर जाना पसंद करेंगे। एआवाई न्यूज को इंटरव्यू में शाहिद खाकान ने कहा, हर मामले पर मुशावरत नहीं की जाती। निगरान वज़ीर आला पंजाब के लिए मुझसे नहीं पूछा गया। सूबों में ईद के बाद इलेक्शन करा देने चाहिए। हुकूमत आईनी तौर पर इलेक्शन में ताखीर कर ही नहीं सकती। न्यूट्रल जब तक चाहते हैं न्यूट्रल रहते हैं। हर शख्स अपने लिए सियासत करता है। मेरे ओहदे की बातें हो रही हैं, किसी ओहदे की मोहताज नहीं। कुछ लोगों को मौरूसियत की बहुत तकलीफ है। सुन लें, आवाम की मोहब्बत को मौरूसियत नहीं जमहूरियत कहते हैं। मरियम नवाज का बहावलपुर में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब इमरान खान पर भी बरस पड़ी। कहा, 4 साल में जहां पहुंच गया था शुक्र है पाकिस्तान बच गया। 4 साल तक 5 के टोले ने मुल्क को बेदर्दी से लूटा। खोसा, डैम वाला बाबा, इमरान और उसकी 2 बेसाखियां सब अपने अंजाम को पहुंचे। नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ ने श्रीलंका बनने से बचा लिया। नवाज शरीफ के सिवा अब कोई चॉइस नहीं। अब नून लीग की बारी है। इलेक्शन जब भी होंगे क्लीन स्वीप करेंगे। मरियम नवाज मौरूसियत की बात करने वालों पर बरहम। सीनियर लीगी रहनुमा साद रफीक सियासी मौरूसियत से मुताल्लिक सवाल पर चुप हो गए थे। एंकर ने पूछा था कि आपने भी कुर्बानियां दी, जेलें काटी, बड़े ओहदे शरीफ खानदान को ही क्यों मिलते हैं? साद रफीक ने बेबसी से कहा वो इस सवाल का जवाब नहीं दे सकते। आसिफ जरदारी ने मेरे ऊपर हरजाना कर दिया, डेफेमेशन कर दिए। आसिफ जरदारी साहब, मैं तो बड़ा शुक्र कर रहा हूं कि आप अदालत में आएंगे। सबसे पहले वो आपसे पूछेंगे आपकी कोई रेपुटेशन है जो खराब हुई है? आसिफ अली जरदारी का मुझ पर हद तक इज्जत का दावा कयामत की निशानी है। शुक्र अदा कर रहा हूं, ये केस अदालत में जाएगा। सबसे पहले आपसे पूछा जाएगा क्या आपकी कोई इज्जत है जो खराब हुई? इमरान खान कहते हैं मैंने बता दिया था, दीनी इंतहा पसंद के जरिए मुझे कत्ल कराने का मंसूबा है। नए मंसूबे में दहशतगर्दी के नाम पर मुझ पर हमला किया जाएगा। कहा जाएगा कि मुल्क में दहशतगर्दी आ गई है।
عمران خان خودکش حملے میں مارا گیا. یہ بھی بتایا کہ قمر جاوید باجوہ نے کہا کہ ان لوگوں کو NRO دے دو. میں نے کہا نہیں دوں گا. اسی بات پر قمر جاوید باجوہ سے اختلافات ہوئے. اس سے پہلے قمر باجوہ اور ہم ایک پیج پر تھے. 9 ماہ کے اندر انہوں نے ملک کی یہ حالت کر دی. اب تو بجلی اور پیٹرول اور مہنگا ہوگا. یہ لوگ جیسے ہی آئے معیشت تباہ ہو گئی. FIR کرائی ہے اور جس کے اوپر یہ غداری کا کیس بنایا ہے. سب سے پہلے تو میں چیف الیکشن کمشنر کو کہتا ہوں کہ جس نے آپ کو یہ مشورہ دیا تھا اور یہ جو سیکرٹری الیکشن کمیشن, اس کو کمرے میں بلائیں, کنڈی لگائیں اور اس کو 2 چھتر مارے رہا. جہلم اور میاں والی کے MNA غدار ہیں تو پاکستان کے ساتھ کون ہیں؟ چیف الیکشن کمشنر سیکرٹری کو کمرے میں بند کر کے چھتر لگائیں. فواد چودھری کی ضمانت پر رہائی کے بعد میڈیا سے گفتگو. کہا ادارے اور عوام ایک پیج پر ہوتے ہیں تو ملک چلتے ہیں. حکومت کی توجہ صرف عمران خان کو مائنس کرنے پر لگی ہے. اڈیالہ جیل کے باہر کارکنوں کی بڑی تعداد کا فواد چودھری کا استقبال. نعرے بازی اور پھول نچھاور, ایک دوسرے کو مٹھائی بھی کھلائی. عدالت نے آج صبح فواد چودھری کی توہین الیکشن کمیشن کیس میں ضمانت منظور کی تھی. اسلام آباد ہائی کورٹ نے شیخ رشید کو آپارہ پولیس کی جانب سے طلبی کا نوٹس معطل کر دیا. شیخ رشید کہتے ہیں کہ جج نے کہا قانون کے دائرے میں ایسا کوئی نوٹس نہیں بنتا. عدالت نے IG اسلام آباد کو 6 فروری کو طلب کر دیا. پرویز الہی کے گھر پر پولیس چھاپے کے خلاف لاہور ہائی کورٹ سے رجوع. عدالت نے وفاق اور پنجاب حکومت سے 3 فروری کو جواب طلب کر لیا. FIA اور اینٹی کرپشن سے بھی 3 فروری کو جواب طلب. پولیس نے گزشتہ رات پرویز الہی کی گجرات میں گھر پر چھاپہ مارا تھا. اہلکار سیڑھی لگا کر سابق وزیر اعلیٰ کے گھر میں داخل ہوئے تھے. پرویز الہی کا کہنا تھا نگراں حکومت اوچھے ہتھ کنڈوں سے باز رہے. مونس الہی بولے نہ کوئی وارنٹ نہ کوئی کیس. پولیس کی 25 گاڑیوں کی تو سمجھ آتی ہے, پر 7 کالی ویگو کیا کر رہی تھی؟ کیا بھارتی جاسوس ڈھونڈ رہے تھے؟ پشاور پولیس لائن میں دھماکے کی تحقیقات. CCPO کہتے ہیں کہ کرائم سین سے ملنے والے شواہد کے مطابق دھماکہ خودکش تھا. تحقیقات میں پیش رفت ہوئی ہے لیکن تفصیل نہیں بتا سکتے. بم ڈسپوزل اسکواڈ کے مطابق جائے وقوع سے بال بیرنگ نہیں ملے. زیادہ اموات چھت گرنے سے ہوئی. دھماکے کے خلاف پشاور, بنوں, مردان, سوابی سمیت صوبے بھر میں پولیس جوانوں کا احتجاج. شفاف تحقیقات کا مطالبہ کر دیا. مظاہرین کا کہنا تھا محافظ ہی محفوظ نہیں ہوں گے تو عوام کی حفاظت کیسے کریں گے. جوانوں نے KP پولیس زندہ باد کے نعرے بھی لگائے. اسلام آباد, کوئٹہ, بلوچستان, سندھ, لاہور, ان تمام شہروں سے کہنا چاہتا ہوں کہ آگ لگے گی پشاور میں تو اس کی تپش آپ بھی محسوس کرو گے. امپورٹڈ وزیر اعظم سوال پوچھ رہا ہے اتنے پیسے دیے وہ کہاں گئے؟ خیبر پختونخوا میں ہر طرف امن تھا جو اب برباد کیا جا رہا ہے. پشاور میں آگ لگے گی تو تپش آپ بھی محسوس کریں گے. مراد سعید کی پریس کانفرنس. کہا آپ نے ڈالروں کی پوجا کرنی ہے کرو, مگر انسانی جانوں پر ایسا مت کرو. زخموں پر نمک پاشی بند کرو. جب امن ہوگا تو ہی سیاست بھی ہوگی. اپنے لوگوں کو ایندھن مت بناؤ. ملک میں مہنگائی کا 48 سال پرانا ریکارڈ ٹوٹ گیا. جنوری میں مہنگائی 27.6% بڑھی. مہنگائی کی شرح دسمبر 2022 میں 24.5, جنوری 2022 میں 13% تھی. ادارہ شماریات نے اعداد و شمار جاری کر دیے. فاروق حبیب کہتے ہیں کہ اس حکومت نے عوام کی جیبوں پر صرف ڈاکہ ڈالا ہے. عمران خان کے دور میں لوگوں کو ریلیف ملتا تھا. حکومتی نااہلی سے گندم اور آٹا بھی پہنچ سے دور ہو گیا. حکومت کی بجلی مزید 6 روپے 79 پیسے یونٹ مہنگی کرنے کی تیاری. IMF کو بجلی مہنگی کرنے کی یقین دہانی کراتی. مذاکرات کے دوسرے دور میں IMF کے سخت مطالبات. وزارت خزانہ اور ٹیکس حکام نے سر پکڑ لیے. فروری میں منی بجٹ لانے پر بات چیت. نئے ٹیکسز لگانے پر پاکستان اور IMF میں تناؤ. ذرائع نے بتایا پاکستان 200 ارب کے ٹیکسز بڑھانے پر راضی. IMF کا 600 سے 800 ارب کے ٹیکس لگانے کا مطالبہ.
برآمدی شعبے کو 110 ارب کا استثنا. سیلز ٹیکس مراد ختم کرنے پر زور. پیٹرول پر سیلز ٹیکس کے قانون میں بھی تبدیلی کا مطالبہ. حکومت نے ٹیکس آمدن بڑھانے کے لیے متبادل پلان پیش کر دیا. وزیر مملکت برائے خزانہ عائشہ غوث پاشا کہتی ہیں توانائی شعبے میں سبسڈی صرف غریب آدمی کے لیے ہوگی. کراچی کے علاقے پاک کالونی کے قریب کار پر فائرنگ. معروف بزنس مین محمد لاکھانی ڈرائیور سمیت زخمی. حالت خطرے سے باہر. پولیس کا کہنا ہے کہ فائرنگ کار سواروں کی جانب سے کی گئی. مزید تفتیش جاری. سندھ کے شہر کوٹ ڈیجی میں بچیوں سے زیادتی اور ویڈیوز بنانے کا انکشاف. پولیس نے مقدمہ درج کر لیا. پولیس کا کہنا ہے ملزم نے کم عمر بچیوں کے ساتھ زیادتی کی اور ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل کی. ملزم اسکول کی بچیوں کو بلیک میل بھی کرتا تھا. جلد گرفتار کر لیا جائے گا. شیخوپورہ میں خاتون سے 7 ملزمان کی اجتماعی زیادتی. مقدمہ درج. ملزم زین نے اغوا کر کے ساتھیوں کے ہمراہ زیادتی کی. ویڈیو بھی بنائی. ملزمان نے تشدد کی ویڈیو سوشل میڈیا پر ڈال دی. مظلوم خاتون کو سنگین نتائج کی دھمکیاں. کاغذات نامزدگی میں ڈیکلریشن نہ دینے پر نااہلی کی درخواست. عمران خان کا تحریری جواب اسلام آباد ہائی کورٹ میں جمع. عمران خان کی نااہلی کی درخواست خارج کرنے کی صدا. جواب میں کہا گیا کہ عمران خان رکن اسمبلی نہیں رہے. درخواست ناقابل سماعت ہے. ڈیکلریشن کا جائزہ آئینی دائرہ اختیار میں نہیں ہے. نون لیگ کے رہنما عطا تارڑ نے عمران خان کا جواب راہ فرار کی کوشش قرار دے دیا. کہا کہ عمران خان کا جواب شکست کا اعتراف ہے. سپریم کورٹ نے نیب قانون میں ترمیم کے باعث ختم ہونے والے کیسز کا ریکارڈ طلب کر دیا. چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے ریمارکس دیے ترمیم کی وجہ سے کوئی بری نہیں ہو رہا بلکہ کیسز منتقل ہو رہی ہیں. ترمیم کو سپریم کورٹ میں چیلنج کیا گیا ہے جس پر ابھی فیصلہ کرنا ہے. بتایا جائے 6 ماہ کے دوران کون کون سے نیب کیسز دوسرے فورم پر بھیجے گئے. عدالت نے حکم کرپشن کیس میں ملزم کی ضمانت منسوخی کی نیب کی درخواست کی سماعت کے دوران دیا. وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری آج امریکہ پہنچیں گے. کل واشنگٹن میں نیشنل بریک فاسٹ میں شرکت کریں گے. امریکی صدر بائیڈن سے ملاقات بھی متوقع. بلاول بھٹو امریکی حکام سے اہم ملاقاتیں کریں گے. پاکستان کے معاشی اور سیکیورٹی معاملات پر بات چیت ہوگی. 8 مہینے سے گیس نہیں آ رہے اور ہم لوگ وہ آپ چوکی سے مشرف سے لکڑی لے کر آتے. کوئی موٹر سائیکل بھی کوئی سوزوکی بھی. ہم نوکری کر رہے ہیں, ڈیوٹیاں کر رہے ہیں یا لکڑیاں لائیں. اگر یہ ہمارا مسئلہ نہیں ہے, اگر ہم ان کو الٹیمیٹم دیتے اگر نہیں کرتے ہیں تو ہم اس سے انشاءاللہ آگے بڑھیں گے انشاءاللہ تعالی. کراچی میں گیس کی بدترین لوڈ شیڈنگ. اتحاد ٹاؤن کے مکینوں نے سوئی گیس کے دفتر کا گھیراؤ کر دیا. ہیڈ آفس میں داخل ہونے کی کوشش. پولیس نے بھاری نفری طلب کر دی. کراچی میں خواتین کے لیے پنک بسیں چل پڑیں. ابتدائی طور پر 6 بسیں ماڈل کالونی سے ٹاور تک چلائی جائیں گی. شرجیل میمن کا 7 فروری تک سروس مفت فراہم کرنے کا اعلان. کہا کہ ہمارے ملک کی خواتین بہت آگے ہیں. وہ F-16 چلا رہی ہیں. کوشش ہے 1 ماہ میں اس بس کی ڈرائیور خاتون ہو. کونسل آف پاکستان نیوز پیپرز ایڈیٹرز کی پاکستان میں میڈیا کی آزادی پر گول میز کانفرنس. PFUJ کا کہنا تھا ارشد شریف کے قتل کو 100 دن ہونے والے ہیں, اب تک انصاف نہیں ملا. ہیڈ آف ARY نیوز عماد یوسف پر جعلی مقدمہ بنا کر ہراساں کیا جا رہا ہے. ملک کی تاریخ میں پہلی بار کسی صحافی پر پھانسی اور عمر قید کی دفعات لگی. سینئر صحافی مظہر عباس نے کہا شہید ارشد شریف قتل ہائی پروفائل کیس ہے. تفتیشی رکن ہٹانے سے فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ متاثر ہوگی. MN کے صدر اظہر عباس بولے صحافی تنظیمیں ڈٹی رہیں, حکومت کو پیچھے ہٹنا پڑے گا. انور ساجدی کا کہنا تھا صحافیوں کے خلاف مقدمات, تشدد پر آواز اٹھانی چاہیے. کانفرنس میں صحافتی اداروں کو جوائنٹ ایکشن کمیٹی بنانے کی تجویز. ملک کے بالائی علاقوں میں ہر سو برفیلے نظارے. کشمیر, گلگت بلتستان, خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں بارش اور برفباری سے سردی کی شدت میں اضافہ.
कालाम -10, अस्तोर -7, स्कर्दू -6, मालम जब्बा और गिलगित -4, कोयटा और कलात में -3 रिकॉर्ड किया गया। कराची में सर्दी की शिद्दत में कमी, शहर में 2 रोज तक गर्द आलूद हवाएं चलने का इम्कान। मिशन T20 वर्ल्ड कप कौमी विमेंस स्क्वाड केप टाउन पहुंच गया। जनूबी अफ्रीका में मेगा इवेंट का आगाज 10 फरवरी से होगा। कौमी टीम अपने पहले मुकाबले में रिवायती हरीफ भारत से 12 फरवरी को टकराएगी। कोयटा में चमकेंगे क्रिकेट के स्टार, मुकाबला भी होगा जोरदार। बुगटी स्टेडियम में नुमाइशी मैच के लिए कोयटा वाले तैयार, टिकटों के लिए लंबी लंबी कतार, लाइनों में खातीन की भरमार। इतवार को पाकिस्तान के मेगा स्टार्स बुगटी स्टेडियम में इन एक्शन होंगे। कौमी टीम के कप्तान बाबर आजम को आईसीसी के सालाना अवार्ड्स मिल गए। कजाफी स्टेडियम लाहौर में खुसूसी तकरीब सजाई गई। पीसीबी मैनेजमेंट कमेटी के सरबराह नजम सेठी ने बाबर को सर गैरी सोबर्स और वनडे क्रिकेटर ऑफ द ईयर की ट्रॉफी दी। नजम सेठी ने कहा, सर गैरी सोबर्स ट्रॉफी पाकिस्तान को मिलना बड़े फख्र की बात है। फिटनेस सबके लिए मिसाल, परफॉर्मेंस भी शानदार। स्टार क्रिकेटर शोएब मलिक आज भी अपनी 41वीं सालगिरह मना रहे हैं। कौमी ऑलराउंडर पाकिस्तान के लिए 446 इंटरनेशनल मैचेस खेल चुके शोएब मलिक पीएसएल में सबसे मकबूल टीम कराची किंग्स की भी नुमाइंदगी कर रहे हैं। कौमी क्रिकेट टीम में शादियों का सीजन। ऑलराउंडर शादाब खान आइंदा हफ्ते दुल्हन घर लाने को तैयार। शादाब की बारात और वलीमे की तकरीब 9 और 10 फरवरी को इस्लामाबाद में होगी। शादाब खान का साबिक लेग स्पिनर सकलैन मुश्ताक की बेटी से 23 जनवरी को निकाह हुआ था। फास्ट बॉलर शाहीन आफरीदी का शाहिद आफरीदी की बेटी के साथ निकाह भी रवा हफ्ते होगा।